ناظرین آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کر رہے ہیں پاکستانی فلم دختر کی اقوام متحدہ میں سکریننگ اوارڈ یافتہ پاکستانی فلم دختر کی سکریننگ اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹر میں ہوئی پاکستانی مندوب ملیحہ لودھی کا کہنا ہے کہ پاکستان میں نوجوان فلم سازوں کی آمد نے فلم انڈسٹری کو نئی زندگی دی ہے اقوام متحدہ کے خواتین سے متعلق کمیشن کے سالانہ اجلاس کے دوران پاکستانی فلم دختر کی سکریننگ کا اہتمام ڈاکٹر ملیحہ لودھی نے کیا تقریب میں اقوام متحدہ کے حکام سفارتکاروں اور پاکستانی کمیونٹی کے ارکان نے شرکت کی اس موقع پر ملیحہ لودھی کا کہنا تھا کہ پاکستان میں نوجوان فلم سازوں کی آمد نے فلم انڈسٹری کو نئی زندگی دی ہے ان میں خواتین فلم ساز بھی شامل ہیں